अस्सलाम वालेकुम। फ्लेवर बादशाह में खुश आमदीद। मैं शेफ़ मोहम्मद आसिफ आपकी खिदमत में एक नई रेसिपी एक नई चीज़ लेके हाज़िर हुआ हूँ। तो बड़ी मेहरबानी आप लोगों ने हमारा चैनल ट्यून किया। आप देखते हैं, लाइक करते हैं, फॉलो करते हैं, शेयर करते हैं। आपकी बहुत मोहब्बतें हैं जी, मेहरबानी है आपकी। तो रेसिपी के बारे में सारा इंट्रोड्यूस करवाएंगे और बताएंगे कि आज हम अपने व्यूअर्स को क्या देने वाले हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जी हम आपके लिए एक और सब कॉन्टिनेंट की वन ऑफ द मोस्ट फेवरेट डिशेस लेके हाज़िर हुए हैं, जो कि है जी चिकन जलफ्रेज़ी। तो ये हमारे व्यूअर्स की फरमाइश भी थी कि इसकी रेसिपी आप लोगों से शेयर की जाए। तो इंशाल्लाह बड़ी बेहतरीन डिश बनने वाली है जी इंशाल्लाह जी। तो आसिफ साहब से कहते हैं कि अपने फ़न का मुज़ाहरा करें जी सर, और हमें बना के दिखाएं। इंशाल्लाह सर। हम टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। और इसका जो कॉम्बिनेशन है सर, जहाँ तक लोगों की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है और लोग पसंद भी करते हैं, तो ये है वाइट चावल, उबले हुए चावल जिसे कहते हैं। तो उनके साथ इसका कॉम्बिनेशन बनता है और लोग खाते हैं। ऐसे ही है। तो अगर कोई दावतों में रोटी के साथ या शीर माल के साथ खाना चाहे तो फिर भी बहुत अच्छा लगेगा। तो हम चलते हैं अपनी चीज़ों की तरफ। चलिए जी। वेलकम गाइस। तो आइए हम चलते हैं, अपनी चीज़ें दिखाते हैं आपको। सबसे पहले हम चावलों के पास चलते हैं, राइस के पास। तो ये हमारे राइस हैं, 1.5 गिलास हमने ले लिए हैं। इनको भिगो के हमने धो के वॉश करके डिप करके पानी में अच्छे से रख लिया है। इसके बाद हम चलते हैं अपनी चीज़ों की तरह, जो हमारी चिकन जलफ्रेज़ी की हैं। सबसे पहले चिकन है जो हमने हाफ़ के जी ले लिया है। उसके बाद हमारे पास 2 अदद हमने टमाटर हैं जो इनके बीज निकाल लिए हैं और क्यूब्स में चकोर क्यूब्स में काट लिए हैं। उसके बाद हमारे पास शिमला है, ये भी हमने क्यूब्स में काट लिए हैं छोटे छोटे। उसके बाद हमारे पास प्याज है, ये 2 अदद हमने लिए हैं दरमियाने साइज़ के, ये भी क्यूब्स में काट लिए हैं। उसके बाद हमारे पास टमाटो केचप है, हस्बे ज़रूरत हम डालेंगे। टमाटर का पेस्ट है जो हमने बना के रखा है, ये भी हम 1 टमाटर का पेस्ट है तो ये भी जाएगा इसमें। उसके बाद हमारे पास सोया सॉस है, तो ये भी हस्बे ज़रूरत जाएगी क्योंकि ये डिमांड है इस रेसिपी की, तो ये जाएगा। उसके बाद हमारे पास लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये भी इसमें जाएगा। उसके बाद हमारे पास सिरका है, दही है। ये दही है हमारे पास तकरीबन हमने ये टेबल स्पून 5 से 6 चम्मच ले लिए हैं टेबल स्पून के, तो वो हमने रखे हैं, तो ये भी इसमें ऐड होगी। उसके पास ऑयल है हमारे पास, सिरका है, तो ये हस्बे ज़रूरत सारी चीज़ें जाएंगी। तो टाइम ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो बिस्मिल्लाह करते हैं और शुरू करते हैं जी। वेलकम गाइस। तो ये ऑयल हमने लिया है 1 कप। अब इसको हमने आधा डालना है क्योंकि ज़्यादा हम ऑयल नहीं डालेंगे, हाफ़ मैंने डाल दिया है। इसमें ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत भी नहीं है और वैसे भी कम ही खाना चाहिए। तो ऑयल ले लिया, इसमें अब लहसुन अदरक डालते हैं जी। तो ये 1 लहसुन अदरक का पेस्ट है, 1 टेबल स्पून, ये हम डालेंगे और इसको हम करेंगे थोड़ा सा सौते जी गाइस। तो ये माशाल्लाह हमारा लहसुन अदरक का जो पेस्ट है ये हल्का सा ब्राउन हो गया। अब इसमें हमने चिकन ऐड करना है अपना और इसको अच्छे से फ्राई करना है और फ्राई करके आपको दिखाते हैं जी। वेलकम गाइस। तो ये देखें माशाल्लाह हमने इनको 2 से 3 मिनट से तकरीबन इसको हाई फ्लेम पे इनको फ्राई किया है। और ये देख लें कि बोटियां हमारी जो है ना, बोनलेस जो हमारा था चिकन बोनलेस, ये डार्क हो गया थोड़ा थोड़ा। अब इसमें हमने बाकी चीज़ें ऐड करनी हैं और इनको तैयार करना है। अब इसके ये हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे इसमें, बिस्मिल्लाह। और टमाटर के साथ साथ हम इसको गलने तक छोड़ देंगे और इसमें हम मसाले भी ऐड कर देंगे अभी, ताकि ये इसी पेस्ट में अच्छे से हमारी जो बोनलेस है हमारा गल जाए जी गाइस। तो ये मसाले हम ऐड करने लगे हैं इसमें। 1 टीस्पून हम डालेंगे इसमें, 1 टेबल स्पून हम डालेंगे। ये 1 टेबल स्पून लाल मिर्च डालेंगे पाउडर। और इसके बाद हम चीज़ें डालते जाएंगे, आपको साथ साथ दिखाते जाएंगे। और इसके साथ ही हम टीस्पून लेंगे सूखा धनिया पाउडर, ये डाल दिया। इसके बाद हाफ़ टी स्पून लेंगे इसमें हल्दी, ये हाफ़ टी स्पून हल्दी है, ये हम लेंगे, ये डाल दी। और इसमें 1 टीस्पून लेंगे हम नमक डाल दिया। इसके बाद जी हम डालेंगे ज़ीरा पाउडर,
یہ میں نے دادر کر کے رکھا ہوا تھا، یہ 1 ٹی سپون یہ ڈال دیں گے، اور یہ مسالے ڈال دیے ہم نے۔ اس کے بعد ہم لاسٹ میں ڈالنا ہے، جو مسالے لاسٹ میں ڈالیں گے وہ بھی آپ کو دکھاتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اب اس کو ہم نے دم دینا ہے، لو فلیم پہ اس کو رکھیں گے تاکہ یہ گل جائے، اور جب گل جائے گی اس کی بھنائی کریں گے انشاءاللہ، پھر آپ کو دکھائیں گے۔ اب اس کو پکنے کے لیے چھوڑتے ہیں۔ جی ویلکم گائز، تو یہ ہم نے ماشاءاللہ چکن ہمارا بون لیس جو ہم نے لیا تھا آدھا kg، یہ گل چکا ہے، اور اس کو میں نے بھون بھی لیا ہے اچھے سے، اور 2 سے 3 منٹ اس کو اچھے سے بھوننے کے بعد اب اس میں ہم نے دہی ایڈ کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ 1 ٹیبل سپون، یہ 2، یہ 3، یہ 4 اور یہ 5 ٹیبل سپون ہم اس میں دہی ایڈ کر دیا ہم نے، کیونکہ زیادہ دہی بھی ہم نہیں ایڈ کریں گے، اس کی خوش ذائقے کے لیے، اس کی خوبصورتی کے لیے، اور نمک مرچ مسالے کی جو ہوتا ہے، نمک مرچ مسالوں کو برابر کرنے کے لیے یہ دہی کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اس ریسپی کی ڈیمانڈ بھی ہے۔ تو اس کو ہم لو فلیم پہ اس کو ایسا ایسا بھونتے ہیں، اور پھر آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ۔ تو یہ ہم نے پانی رکھا تھا، یہ پک کے کافی دیر سے پک رہا ہے۔ اس پہ ہم نے 1 ٹی سپون نمک ڈالیں گے، اور نمک ڈالنے کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے اپنے چاول، رائس جو ہم نے بھگو کے صاف کر کے دھو کے رکھے ہیں۔ یہ ابالنے کے لیے ہم نے اس میں کوئی چیز ہم نے ایکسٹرا نہیں ڈالنی، اس میں جسٹ نمک ڈالا ہے ہم نے، اور ان کو ہم نے اپنے حساب سے اچھے سے ابال لینے ہیں تاکہ یہ ہماری ریسپی کی جان بنے، کمبینیشن تیار ہو ہمارا۔ تو جب تک یہ تیار ہوتے ہیں ہم بریک لیتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں نیکسٹ۔ جی گائز، یہ ہم نے 2 منٹ تقریباً اس کو پکا لیا ہے دہی کو ڈال کے، اور اس میں اب ہم نے جو چیزیں ایڈ کرنی ہیں وہ آپ کو دکھاتے جائیں گے انشاءاللہ ساتھ ساتھ ہی۔ سب سے پہلے ہم سویا ساس لیں گے، جو ہم نے 1 ٹیبل سپون ڈالنا ہے، 1 ٹیبل سپون یہ ڈال دیا۔ اس کے بعد ہم ڈالیں گے سرکہ، اور یہ بھی ہم 1 ٹیبل سپون ڈالیں گے، اور اس کے بعد ہم ڈالیں گے کیچپ، جو سمپل سادہ کیچپ ہوتی ہے وہ ڈالیں گے ہم 2 ٹیبل سپون۔ تو یہ اگر کیچپ آپ کے پاس نہیں ہے تو اس میں آپ چینی بھی ہلکی سی ایڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کو تھوڑا سا مٹھاس کی جو ہے نا اس کا فلیور ہونا چاہیے، یہ پھر ہی مزیدار زیادہ لگے گی انشاءاللہ۔ تو اب یہ چیزیں ہم نے ڈال دی ہیں، ان کو ہم تھوڑا سا پکا کے اس میں باقی چیزیں ایڈ کرتے ہیں۔ اب ہماری سبزیوں کی باری ہے، وہ ڈالتے ہیں۔ جی ویلکم گائز، اب ہم نے سبزیاں ایڈ کرنی ہیں لاسٹ میں، تو ہاف اس کی ضرورت کے حساب سے ڈالیں گے ہم، دیکھیں گے اگر ضرورت پڑے گی تو ہم یہ پوری ڈال دیں گے، ورنہ یہ ہم ابھی فی الحال آدھی میں ڈال رہا ہوں، تو اس کے بعد دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد یہ پیاز ہیں، یہ بھی میں ڈال رہا ہوں، ہاف ہی ڈال رہا ہوں، اور اس کو ہم مکس کرتے ہیں، اس کو پکاتے ہیں۔ ان کو ہم نے پکانا ہے تیز آنچ پہ، تھوڑا سا تیز کرنا ہے چولہا، تاکہ اس کی جو ہے نا ہاف کوک بھی ہو جائے، اور اس کا جو کرنچ پن ہے وہ بھی نہ ختم ہو۔ تو ملتے ہیں جسٹ 1-2 منٹ کے بعد۔ جی ویلکم گائز، آئیے ہم اپنا چکن جل فروزی ہمارا ریڈی ہے، تیار ہے ماشاءاللہ، بہت زبردست خوشبو آ رہی ہے، اور بہت ہی ٹیسٹی بن چکا ہے، اور اس کو ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہمارے جو رائس ہیں وہ بھی ہم نے ابال لیے ہیں، اور یہ تیار ہیں، ان کو بھی ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں، اور باس کو بلاتے ہیں اور اس کا ٹیسٹ کرتے ہیں۔ جی ویلکم گائز، دیکھیں ماشاءاللہ ہم نے ڈش آؤٹ کر دیا ہے، یہ ہماری چکن جال فروزی بھی ریڈی ہو گئی ہے، یہ ہم نے ڈش آؤٹ کر دی۔ اس کے بعد ہمارے جو بوائل رائس ہیں وہ بھی تیار ہیں، وہ ڈش آؤٹ کر دیے گئے ہیں۔ اب باس کو بلاتے ہیں اور ٹیسٹ کرتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو فیڈ بیک دیتے ہیں۔ جی ویلکم گائز، ماشاءاللہ باس آ گئے ہیں، اور ہمارا کھانا بھی ریڈی ہے، چکن جال فروزی اور رائس۔ تو سر پلیز آپ ٹیسٹ کریں۔ چلیں جی ٹیسٹ کرتے ہیں، بہت ہی زبردست لگ رہی ہے جی دیکھنے میں بھی، جی اور آئی ایم شیور کہ
ٹیسٹ بھی کمال کا ہوگا. جی جی بالکل سر. وہ بھی بڑی عمدہ آ رہی ہے. بس سر اسی امید سے بنایا ہے کہ ہمارے ویورز کو پسند آ جائے تو ہماری محنت جو ہے نا وہ ہمیں موصول ہو جائے گی. اور ہمارے ویورز جب فیڈ بیک دیتے ہیں، اچھے کمنٹ کرتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے، بہت خوشی ہوتی ہے. ہمیں زیادہ اچھا بنانے کا کمپٹیشن ملتا ہے بالکل اور بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور نئی سی نئی چیز بناتے ہیں. ایسا ہی ہے. آپ بھی نہیں جی پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ یہ جو ہے نا واہ بہت ہی عمدہ جی، کمال کا. سر کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ میرا دل رکھتے ہوں، روز آپ کہہ دیتے ہیں کمال ہے اور ہمارے ویورز بھی اس چیز پہ آپ سوچنے لگ جائیں کہ باس آتے ہیں اور یہی کہتے ہیں کہ کمال ہے. نہیں واقعی میں جی ماشاء اللہ. تھینک یو سر. بہت ہی زبردست. تھینک یو سو مچ سر. ایون جو رائس ہیں بہت کھلے ہوئے رائس ہیں اور ایک فریشنس اس میں بھی علیحدہ سے فیل ہو رہی ہے. اور جو اس کا فلیور ہے کمال کا جی، ایک ہلکی سی مٹھاس ہاں جی ہاں جی اس کی گریوی میں جو ہے وہ فیل ہو رہی ہے. اور ساتھ میں جو سبزیاں ہیں ہاں جی اس میں ایک بہت ہی عمدہ قسم کا کرنچ ہے. جی جی. اور بہت رچ اس کی گریوی ہے جی فلیور کے اندر. عمدہ، بہت ہی عمدہ. تو مزہ آ گیا اپنے جی. ویور سے اجازت چاہتے ہیں جی. خوش رہیں اپنے گھروں میں، اپنی فیملی کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں ہمیں. بالکل. اور جی فلیور بادشاہ کو دیکھتے رہیے، سبسکرائب کیجئے، اپنے پیاروں سے شیئر کیجئے اور اپنے کامنٹس میں اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجئے گا. اور آپ سب کا بہت شکریہ جی. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، جلدی آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تھینک یو. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.